لَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا یہ سب میرے رب کا بنایا ہوا نظام ہے امتحان کا, جو اسے راضی کر گیا کامیاب, جو کوڑیوں پہ بکھ گیا دو ٹکے کا ہو کر بھی نہیں مرے گا, خس و خاشاک کی طرح بے نشان ہو جائے گا. بھائیو پاک مہینہ عظیم الشان قربانی, او ہم عہد کریں نیا سال شروع ہو رہا ہے, اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر کہ جتنے کبیرہ گناہ تھے یا اللہ آج توبہ, آج میری توبہ, اب آج میں تیرا بن کے چلوں گا, تیرا ہمیں کربلاؤں سے بچا, ہم اس قابل نہیں ہیں.